السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بھائیو، آج کی ہماری جو گفتگو کا ٹاپک ہے وہ ہے ایگزسٹنس آف گاڈ ان دا لائٹ آف سورہ قاف، یعنی خدا کی موجودگی کا تصور قرآن حکیم کی سورت سورہ قاف کی روشنی میں. سورہ قاف جو ہے یہ قرآن حکیم میں سورت نمبر ہے 50، اور یہ 26 پارے کے اندر ہے. ایک سورت الکہف ہے، وہ سورت سورت نمبر 18 ہے، پارہ نمبر 15 سے شروع ہو کر پارہ نمبر 16 میں مکمل ہوتی ہے، اور یہ بالکل مختصر سی سورت ہے، 3 رکوع پر مشتمل ہے، 45 آیات ہیں کل. پارہ نمبر 26 میں سورہ قاف، اور اس کا مرکزی ٹاپک ہی ایگزسٹنس آف گاڈ کے اوپر جو دلائل ہے. اس سورت کی فضیلت کے لیے صرف ایک حدیث ہی کافی ہے جو صحیح مسلم میں کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4 تاریخ کل امام مسلم لے کر آئے ہیں، 2012 سے لے کر 2015 تک، کہ ام ہشام رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جمعے کی تقریر جو ہے، ہر جمعے کی تقریر وہ سورہ قاف ہوا کرتی تھی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جمعے کے خطبے میں کوئی اور ٹاپک ڈسکس کریں یا نہ کریں، سورہ قاف کی تلاوت ضرور کیا کرتے تھے. اور ظاہر ہے کہ اس وقت تلاوت کا مطلب جو ہے، اس کا مفہوم ظاہر ہے اس میں امپلائیڈ ہے، کیونکہ بیان کرنے والی شخصیت کی زبان بھی عربی تھی اور سننے والے لوگوں کی زبان بھی عربی تھی، کوئی کمیونیکیشن گیپ نہیں تھا. آج اگر میں آپ کے سامنے اس کی تلاوت کروں گا تو یہ جسٹ ایک تلاوت کے طور پر ہوگی، جب تک کہ اس کا مفہوم بیان نہ کیا جائے، کیونکہ اکثر لوگ جو ہیں وہ عربی سے ناواقف ہیں. تو انشاءاللہ یہ مختصر سے وقت میں کوشش کروں گا کہ اس سورت کو کور کروں. باقی یہ جو ٹاپک ہے، اس ٹاپک پہ تو گھنٹوں بولا جا سکتا ہے، اور یہ آج کے دور کا بڑا اہم ترین ٹاپک ہے. جس طریقے سے دنیاوی تعلیم کی بلیسنگ کے ساتھ ساتھ جو اس کی نحوست لوگوں پر پڑی، وہ یہ ہے کہ انہوں نے خدا کو اپنی زندگی سے نکال دیا. کیونکہ میری زندگی اور میری خواہشات کے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. اگر میں کسی طریقے سے خدا نخواستہ اس بات میں کامیاب ہو جاؤں کہ میں خدا کو اپنی زندگی سے نکال دوں، تو میں پھر اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہوں. اور یہ ہے وہ بیسک
سوچ انسان کی جو انسان کو اس طرف مائل کرتی ہے کہ وہ خدا سے نظریں چرانا شروع کر دیتا ہے، حتیٰ کہ اب ایک ایتھیزم پورا ایک سکول آف تھاٹ بن چکا ہے۔ اور ظلم کی انتہا یہ ہے کہ ہمارے کالجز میں اور یونیورسٹیز کے اندر دور حاضر میں ایک بہت بڑے لیڈنگ ایتھیسٹ پروفیسر رچرڈ ڈانکنز جو ہیں، جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر بایولوجی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں، 80+ ان کی ایج ہے، ان کی وہ مشہور زمانہ، بلکہ میں اسے کہتا ہوں بدنام زمانہ کتاب، دا گاڈ ڈلوژن۔ ڈلوژن کہتے ہیں انگلش زبان کے اندر ایسا فرسودہ نظریہ جو آباؤ اجداد سے بغیر کسی دلیل کے چل رہا ہو، سن سنا کے لوگ اس کے اوپر عمل کر رہے ہوں، اس کے لیے کوئی لاجیکل بیک گراؤنڈ موجود نہ ہو، اس کو انگلش میں کہتے ہیں ڈلوژن۔ تو یہ پروفیسر ڈانکنز نے کتاب لکھی دا گاڈ ڈلوژن، یعنی یہ خدا کا جو نظریہ ہے، گاڈ کا نظریہ، کہ یہ کائنات کسی خدا نے بنائی، یہ کائنات کسی بھگوان نے بنائی، کسی سپریم بینگ نے بنائی، کسی سپر نیچرل ایجنسی نے بنائی، کسی خدا نے، کسی الہ نے، کسی اللہ نے بنائی، یہ ایک ڈلوژن ہے جو آباؤ اجداد کے ساتھ چلتا آ رہا ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ تو یہ تقریباً 450-500 صفحات پر مشتمل کتاب ہے۔ اور ظلم کی انتہا یہ ہے کہ ہمارے کالجز میں اور یونیورسٹیز میں کئی پروفیسرز جنہوں نے بچوں کی تربیت کرنی تھی، وہ خود اس کتاب کا شکار ہوئے، اور انہوں نے کبھی بھی انصاف کے ساتھ اللہ کی کتاب پڑھ کے نہیں دیکھی، بلکہ ون سائیڈڈ بات سنی اور لوگوں میں یہ غلط عقیدے پروپیگیٹ کرنے شروع کر دیے۔ لیکن ظاہر ہے کہ جب فتنہ اٹھتا ہے تو اس کے مقابلے پہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بھی اٹھاتا ہے جو اسی انٹلیکچوئل لیول کے اوپر جا کر ان چیزوں کو ایڈریس کرتے ہیں۔ دلائل جو ہیں قرآن حکیم میں قیامت تک کے لیے جتنے فتنے بڑے بڑے آنے والے ہیں ان کے لیے موجود ہیں، ضرورت اس امر کی ہے کہ ان دلائل کو قرآن حکیم سے ڈسکور کر کے پبلک تک اس کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرتے ہوئے پہنچایا جائے جو آج ہمارے علماء اور پبلک کے درمیان آ چکا ہے۔ ہماری پبلک زیادہ پڑھ لکھ گئی ہے، وہ علماء کو کچھ سمجھتی نہیں ہے، اور علماء بھی اپنی تعلیم ان کی اسی طریقے سے مدرسوں کی، آج سے 1000 سال پہلے جو فلسفہ پڑھایا جا رہا تھا وہی پڑھایا جا رہا ہے، جبکہ فلسفہ تو اپنی موت مر چکا، آج کا دور جو ہے وہ سائنس کا دور ہے، اور سائنس آج ہمارے علماء کی اکثریت اس بات کا فیصلہ ہی نہیں کر سکی کہ سائنس پڑھنی بھی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے، جبکہ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر سیدنا آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کو دو علوم کے ساتھ مبعوث فرمایا۔ سورۃ البقرہ میں شروع ہی میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل نہبطوا منہا جمیعا، ہم نے ارشاد فرمایا آدم علیہ السلام سے، ان کی بیوی سے، ان کی وساطت سے، پوری انسانیت کو کہ اب تم سب کے سب زمین میں اتر جاؤ، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى، اب جب کبھی بھی میری طرف سے کوئی ہدایت کی بات تمہارے پاس آئے گی، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، تو جو کوئی اس ہدایت کی پیروی کرے گا اس کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم، اور جو اس ہدایت کی پیروی نہیں کرے گا اس کو جھٹلا دے گا تو اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے دوزخ ہوگا۔ وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، اللَّهُمَّ أَجِرْنَا مِنَ النَّارِ، اللَّهُمَّ أَجِرْنَا مِنَ النَّارِ، اللَّهُمَّ أَجِرْنَا مِنَ النَّارِ۔ اور پھر آگے چل کر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے بارے میں ہی ارشاد فرمایا کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے۔ تمام چیزوں کے نام جو سکھائے وہ کیا ہے؟ جب بھی کوئی چیز ہم ڈسکور کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس کا نام رکھتے ہیں، تو پوٹینشلی حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ علم ودیت کر دیا عقل کی شکل میں کہ ان کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے۔ اب وہ علم ترقی کرتے کرتے ان، آپ سمجھ لیں 10,000 سالہ انسانی تاریخ جو ہمیں معلوم ہے، شاید اس سے بھی زیادہ ہو، اس کی تو ہمیں کوئی ڈیٹیل قرآن حکیم میں موجود نہیں، تورات میں آتی ہے لیکن اس کی کوئی اتھینٹیسٹی نہیں، ہو سکتا ہے یہ ملینز آف ایئرز ہوں۔ بہرحال یہ انسان اسی عقل کے ساتھ اس ترقی پر پہنچ چکا ہے کہ آج انسان نے ایسے جہاز تیار کر لیے ہیں جو بغیر ریفیولنگ کے 8,000 سے 10,000 کلومیٹر تک سفر جو ہے وہ کر سکتے ہیں، بوئنگ 747 یا ایئر بس A380، یہ انسان کی ترقی ہے۔
اسی ایکوائرڈ نالج کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل کی صورت میں ودیت کیا. جیسا کہ آم کی گٹھلی کو جب زمین میں بویا جاتا ہے تو اس کو آم کا درخت بننے کے لیے 7 سے 8 سال لگتے ہیں, اسی طریقے سے آدم علیہ السلام کو جو پوٹینشلی اللہ تعالیٰ نے عقل کی دولت عطا فرمائی تھی وہ ترقی کرتے کرتے ایوالو ہوتے ہوتے اب اس نہج پر پہنچ چکی ہے کہ اگر 8 سے 100 سال پہلے کا انسان زندہ ہو جائے تو وہ پاگل ہو جائے کہ انسان کس حد تک ترقی کر چکا ہے الیکٹرانکس کی فیلڈ کے اندر, کمیونیکیشن کی فیلڈ کے اندر, اور اسی طریقے سے ٹرانسپورٹیشن کی فیلڈ کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کس حد تک ترقی کروا دی. تو یہ دو علوم ہیں جن کا قرآن کے اندر ذکر ہے. ایک وحی کا علم ہے جسے ہم کہتے ہیں ریویلڈ نالج, وہ نالج جو ہے وہ انبیاء اکرام علیہ السلام کے ذریعے ہم تک پہنچا کتابوں کی شکل میں, اور دوسرا ہے ایکوائرڈ نالج جسے ہم سائنس کا علم کہتے ہیں. دا نالج اوبٹینڈ تھرو آبزرویشنس اینڈ ایکسپیریمنٹس از نون ایز سائنس, مشاہدات اور تجربات کے ذریعے حاصل کیا ہوا علم جو ہے یہ سائنس کا علم کہلاتا ہے. تو یہ دو ہی علوم ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دیے. یہ دونوں کے دونوں علوم جو ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں, یہ ایک دوسرے کی ضد قطن نہیں ہے, یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں دونوں علوم. لیکن بدبختی یہ ہوئی کہ جن لوگوں کے پاس ریویلڈ نالج تھا ان کے پاس ایکوائرڈ نالج کی کمی تھی, جن کے پاس ایکوائرڈ نالج تھا وہ ریویلڈ نالج سے آنکھ بند کیے ہوئے تھے. اسی لیے یہ دجالی فتنہ ہمارے سامنے آ چکا ہے. یعنی ایک تو سمبل اس دجالی فتنے کا بن کے دجال آئے گا قرب قیامت سے پہلے, لیکن اس سے پہلے جو یہ سسٹم بن چکا ہے کہ روح سے آنکھ بند کر لی اور صرف مادے کو سب کچھ سمجھ لیا, اور یہ صرف جو مٹیریل ہمارے سامنے موجود ہے فزیکل ورلڈ اس کو ہی سب کچھ سمجھ لینا, یہ ہے وہ دجالی فتنہ جس نے انسان کو روح سے دور کر دیا. جو اللہ تعالیٰ نے ریویلڈ نالج دیا تھا اس سے آنکھ بند کر لی, تو اب ایک ہی آنکھ سے دیکھ رہے, تو ظاہر ہے کہ وہ پھر مٹیریل کی نظر سے جب کوئی چیز دیکھی جائے گی تو پھر روح سے متعلق چیزیں سمجھ نہیں آئیں گی. تو یہ بات بالکل آپ شروع میں یہ بات سمجھ لیں کہ قرآن حکیم میں ہدایت صرف اس کے لیے ہے جو یہ بات فزیکل فینومین آف نیچر کو آبزرو کر کے اس حق تک پہنچ جائے کہ یہ جتنے بھی معاملات ہو رہے ہیں ان تمام کے پیچھے کوئی نہ کوئی چیز کار فرما ہے جو اس کو ٹائنیس ڈیٹیل تک کنٹرول کیے ہوئے ہے, جسے ہم میٹا فزکس بھی کہتے ہیں. اس شخص کے لیے قرآن حکیم میں کوئی ہدایت نہیں ہے جو صرف اسی فزیکل ورلڈ کے ساتھ ڈیل کرے گا. لیکن سائنس کا مسئلہ یہی ہے کہ اس نے اس معاملے میں اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے بیک فٹ پہ چلی گئی. عموماً ہم جب بھی اس طرح کے ٹاپکس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں تو تین چیزیں ہم بولتے ہیں کسی بھی چیز کے نالج سے ریلیٹڈ, کیا, کیوں اور کیسے, یعنی وٹ, وائی اینڈ ہاؤ. لیکن سائنس صرف دو چیزوں کے ساتھ ڈیل کرتی ہے کہ کیا چیز ہے اور کیوں ہو رہی ہے, کیسے ہو رہی ہے سائنس کا ٹاپک یہ نہیں ہے. اور اصل میں یہی ٹاپک ہے جس کا جواب جو ہے وہ ہمارے پاس ریویلڈ نالج کی شکل میں موجود ہے. مثال کے طور پر زلزلے آتے ہیں, زلزلوں کو ہم آبزرو کرتے ہیں کہ کیا چیز ہے زلزلہ, ارتھ کوئک. کیوں آتا ہے, زمین کی ٹیکٹونک پلیٹس کی ڈسٹربنس کی وجہ سے آتا ہے. یہ کیسے ڈسٹرب ہو جاتی ہیں, تو سائنٹسٹ کہتے ہیں اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر, یہ تو قانون قدرت ہے, اس کی وہ طے میں نہیں جاتے. وہ کہتے ہیں یہ ہمارا کوشچن ہی نہیں, ہم نے پہلے ہی مان لیا کہ یہ قانون قدرت ہے, ایسا ہی ہوتا ہے. اسی سوال کے اندر ہی تو قیامت پوشیدہ ہے کہ ایسا ہی کیوں ہوتا ہے, کیسے ہو جاتا ہے. تو ان تمام چیزوں کی واحد ایکسپلینیشن گاڈ ہے. اور اس پہ میں ایک جملہ بولا کرتا ہوں کہ گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے, قانون قدرت جتنے بھی ان کی وضاحت, ان تمام سوالوں کا جواب صرف ایک ہے, وہ ہے خدا, کہ ان تمام چیزوں کے پیچھے خدا ہے. تو یہ تو تمہید ہے, اب اس کے اوپر بات کی جائے تو گھنٹوں چاہیے. میں چند ایک آیات کور کروں گا, اس کے بعد میری خواہش ہوگی کہ اس سے ریلیٹڈ اگر کسی کو کوئی سوال کرنا ہو تو وہ کرے, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا. البتہ میں کوشش کروں گا کہ مختصر سے وقت میں ایک بیسک نالج آپ کو دے جاؤں کہ گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینامینا ان دس یونیورس.
اس کائنات میں ہونے والی ہر چیز کے پیچھے وضاحت جو ہے وہ خدا کی ذات ہے، وہ الہ کی ذات ہے، وہ اللہ کی ذات ہے۔ تو اسی کانٹیکسٹ میں سورہ کاف کے اندر اللہ تعالیٰ نے دلائل بیان فرمائے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی چار اوپر تلے جو حدیثیں ہیں، چار طریق جو ہیں، ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق صحیح مسلم میں 2012 سے 2015 تک کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر ام ہشام کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر جمعے کی تقریر سورہ قاف ہوا کرتی تھی، اور وہ ساتھ فرماتی ہیں کہ میں نے چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کئی دفعہ جمعہ پڑھا تو یہ سورت مجھے زبانی یاد ہو گئی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعے کی تقریر اسی سورت کے ساتھ فرمایا کرتے تھے، اور موضوعات تو ہوتے تھے لیکن یہ کمپلسری ہوتا تھا یہ والا پورشن۔ اور ظاہر ہے کہ جو جمعے کے جمعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے، جبکہ سننے والوں کی زبان بھی عربی ہو، یہ سورت سن لیں تو ان کے ایمان کا لیول کس لیول پہ چلا جائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قاف، یہ حروف مقطعات ہیں جو اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان راز ہے، امت کو مطلع اس پر نہیں کیا گیا۔ والقرآن المجید، قسم ہے عزت والے قرآن کی، بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم، بلکہ لوگوں کو اس بات پر تعجب ہوا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈر سنانے والا شخص آیا اس دعوت کے ساتھ۔ فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، کہ اس کی دعوت سن کر جو انکار کرنے والے ہیں انہوں نے کہا یہ تو بڑی عجیب بات کرتا ہے۔ کیا عجیب بات کرتا ہے؟ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے اور ہماری ہڈیاں گل سڑ جائیں گی، ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، تو کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا؟ ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيد، یہ تو بڑی دور کی بات ہے کہ اس طریقے سے کسی کو اٹھایا جائے کہ جس کی ہڈیاں گل سڑ جائیں۔ اب یہ ایک تھیوری تھی جو انہوں نے اٹھائی، اور اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پھر دلائل کا انبار لگایا گیا جو آج بھی اسی طریقے سے ویلڈ ہے جس طرح آج سے 1400 سال پہلے تھا۔ قد علمنا ما تنقص الارض منهم، بے شک ہمارے علم میں ہے جو کچھ زمین ان کے جسم میں سے گل سڑ کر کم کر رہی ہے۔ وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس ایک ہارڈ ڈسک بھی ہے، ایک کتاب ہے جس نے ہر چیز محفوظ کی ہوئی ہے، لوہے محفوظ جس پہ ہر چیز کا ڈیٹا لکھا ہوا ہے۔ بل کذبوا بالحق لما جاءہم، بلکہ انہوں نے حق کو جھٹلا دیا، ایک پرپس فل چیز، ایک بالکل سیدھی سادی حقیقت جس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، اس کو جھٹلا دیا جبکہ ان کے پاس آیا۔ فہم فی امر مریج، اور اب یہ الجھن میں پڑ چکے ہیں۔ انسان الجھن کا شکار اسی وقت ہوتا ہے جب اس کے سامنے دلائل رکھے جائیں اور اس کا دل بھی گواہی دے رہا ہو، اس کی عقل اس بات کی تصدیق کر رہی ہو کہ یہ بات بالکل ٹھیک کر رہا ہے، اور پھر انسان اس کے خلاف چلنا شروع کر دے تو انسان کے دل میں الجھن پیدا ہو جاتی ہے۔ افلم ینظروا الی السماء فوقہم کیف بنیناہا، کیا انہوں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھا کہ ہم نے اسے کیسا بنایا ہے؟ وزیناہا وما لہا من فروج، اور ہم نے اس کو مزین کر دیا اور اس میں کوئی شگاف تک نہیں چھوڑا۔ یعنی انسان، ہر انسان کی کامن آبزرویشن ہے، دن کے وقت دیکھیں تو بھی اور رات کے وقت دیکھیں تو، جو یہ کہا گیا کہ مزین کر دیا ہے رات کو ستاروں کے ذریعے۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کے ساتھ مزین کر دیا۔ یہ اتنی بڑی جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہے جو انسان آبزرو کرتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کبھی انہوں نے زندگی میں ایسا نہیں ہوا کہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھیں کہ اتنا بڑا آسمان کس نے پیدا کر دیا اور اسے مزین کر دیا اور اس میں شگاف تک نہیں چھوڑا۔ میرے بھائیو، یہ بات جب صحابہ سنتے تھے تو ان کی آبزرویشن اس لیول کی نہیں تھی جس طرح آج ہماری ہے۔ صحابہ اکرام علی مردوان کو اور اہل بیت کو یہ ایڈوانٹیج تھا کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس ان میں موجود تھے، بہت بڑی اللہ کی حجت۔ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں موجود نہیں ہے،
آپ کی تعلیمات موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ بعد میں آنے والے جو انسان تھے ان کو اس حوالے سے ایڈوانٹیج دیا اور ان کی کمپنسیشن فرما دی اس حوالے سے کہ آج سائنس نے ایسی ترقی کر لی ہے کہ ہم پر کائنات کے وہ حقائق کھل کر سامنے آئے ہیں جو پہلے لوگوں کو پتہ نہیں تھے۔ سورہ بنی اسرائیل کے اندر، سورۃ الکہف کے اندر اور باقی سورتوں میں جو چیز آتی ہے کہ ہم ہر شخص کا نام اعمال جو ہے اس کو ٹائنیز ڈیٹیل تک کنٹرول کیے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے کہ ہم اس کا نام اعمال اس کے گلے میں ہم نے چپکا دیا ہے، قیامت والے دن جب اس کا نام اعمال اس کے سامنے رکھا جائے گا تو اسے کہا جائے گا کہ اپنی کتاب پڑھ، آج اپنا حساب کرنے کو تو خود ہی کافی ہے۔ پھر وہ خود کامنٹس کرے گا، قرآن حکیم میں اس کے کامنٹس نقل ہوئے ہیں کہ یہ کیسی کتاب ہے کہ نہ اس نے کوئی چھوٹی چیز چھوڑی ہے اور نہ کوئی بڑی چیز، ہر چیز کا احاطہ کر لیا۔ یہ آج سے 100 سال پہلے سمجھنا بڑا مشکل تھا، لیکن آج آپ دیکھ لیں کہ ٹیرا بائٹس کے اندر بھی فلیش ڈرائیوز آ چکی ہیں، میموری کارڈز آ چکے ہیں، جس پہ آپ ہزاروں لاکھوں گھنٹے کی ویڈیو سٹور کر سکتے ہیں اتنی سی ایک چپ کے اوپر۔ تو یہ اگلے لوگوں کا ایمان تو بالغیب تھا، لیکن ہمیں تو یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے دکھا دی چیزیں۔ اسی طریقے سے یہ کائنات کے بارے میں جو آیا کہ تم آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھو، ہم نے بغیر شگاف کے اتنا بڑا آسمان بنا دیا، یہ آج جس طریقے سے سائنٹسٹ ہمیں بتا رہے ہیں، یہ پرانے لوگوں کو تو اس کی الف بے بھی نہیں پتا تھی۔ اس وقت ناسا کی لیٹسٹ رپورٹ کے مطابق اس کائنات میں 250 بلین گلیکسیز دریافت ہو چکی ہیں، 250 ارب گلیکسیز، اور ان میں سے جو ایک گلیکسی ہے، ہر ایک گلیکسی میں 300 ارب سے زیادہ سورج ہے۔ یہ ہماری جو گلیکسی ہے نا ملکی وے، اس میں 300 ارب سے زیادہ سورج ہیں، ان میں سے ایک سورج ہے جو ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ ایک سورج ہے جس میں ہر سیکنڈ میں 50 کروڑ اٹامک بم کے برابر انرجی ریلیز ہو رہی ہے، اور پچھلے 15 ارب سال سے جو ہمیں نون ہے سائنس کی برکت سے، 15 ارب سال سے ہر سیکنڈ میں 50 کروڑ اٹامک بم کے برابر انرجی ریلیز کرتا ہے یہ سورج، اس کی فیولنگ کون کر رہا ہے؟ اور یہ ایک سورج ہے۔ اس طرح کے 300 ارب سورج ہماری ایک گلیکسی میں ہے، اور یہ ایک گلیکسی ہے، اس طرح کی 250 ارب گلیکسیز ہیں۔ اور یہ اتنا بڑا فگر ہے کہ سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ دنیا میں سمندروں کے کنارے، جتنے بھی کنارے ہیں ان پر ریت کے ذروں کی تعداد اتنی نہیں ہے جتنی اس کائنات کے اندر ستاروں کی تعداد جو ہے وہ معلوم چل پڑی ہے، اس وقت سائنس کو اس سائنٹیفک فیکٹس کی برکت سے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ترقی کروائی ہے، اسی عقل جو اللہ تعالیٰ نے پوٹینشلی آدم علیہ السلام کو عطا فرما دی۔ وعلم آدم الاسماء کلھا، ہم نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کے نام سکھا دیے تھے۔ یہ وہی چیز ہے جو ترقی کرتے کرتے یہاں تک پہنچی، اتنی بڑی کائنات، اور یہ ایک ارب کا فگر اتنا بڑا فگر ہے، آپ گھر جا کے کیلکولیٹر پہ حساب کر لیجئے گا، ویسے آپ کو حیرانگی ہوگی اگر میں بتاؤں گا کہ ایک ارب اتنا بڑا فگر ہے کہ اگر کوئی شخص 24 گھنٹے گنتی گنتا رہے بغیر وقفے کے اور اتنی سپیڈ کے ساتھ کہ ہر سیکنڈ میں ایک دفعہ گن لے، تب بھی 86,400 سیکنڈز ہیں 24 گھنٹے میں، 1,00,000 دفعہ بھی آپ گنتی نہیں گن سکتے۔ چلے بہت سپیڈ لگا لیں، آپ 1,00,000 دفعہ ایک دن میں گنتی گنیں گے کوئی اور کام کیے بغیر، سوئے بغیر 24 گھنٹے میں، آپ 30 سال تک گنتی گنتے رہے نا تو 1 ارب گنتی پوری ہوگی۔ یہ گھر جا کے حساب لگائیے گا، یہ اتنا بڑا فگر ہے ایک ارب۔ 28 سے 30 سال لگ جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے 300 ارب سورج صرف ایک گلیکسی میں، اور اس طرح کی 250 ارب گلیکسیز، اور پھر یہ ایل ٹب بھی نہیں ہے، پوری ہارمونی کے ساتھ، ایٹ رینڈم نہیں ہے، ہارمونک ان کی ساری چیزیں ہیں۔ یہ تمام کی تمام چیزیں اگر کوئی سمجھتا ہے خود بخود ہو رہی ہیں بغیر ڈسٹربنس کے، تو اس کو اپنی عقل کا ہی علاج کروانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ساری چیزیں آبزرو کرو۔ والارض مددناها، اور ہم نے زمین کو پھیلا دیا، والقینا فیہا رواسیا، اور اس میں ہم نے پہاڑوں کو جمع دیا، وانبتنا فیہا من کل زوج بہیج، اور ہر طرح کی رونق افروز چیزیں، یہ جتنی بھی چیزیں ہیں رونق افروز ہیں،
پھلوں کی شکل میں، پھولوں کی شکل میں، جانداروں کی شکل میں، جوڑوں کی شکل میں ہم نے پیدا فرما دیا، پہاڑوں کو جما دیا۔ یہ بیلنس کرتے ہیں، ڈائنمک بیلنسنگ جو ہے آپ ٹائروں کی کرواتے ہیں نا، اس میں ویٹ اس کے سرکمفرنس پہ ایڈ کیا جاتا ہے، کیونکہ جو بھی گھومنے والی چیز ہے نا اس کی ڈائنمک بیلنسنگ ہوتی ہے۔ ایک اسٹیٹک بیلنسنگ ہے، وہ بڑی آسان ہے، جس طرح اس کی بیلنسنگ اس کے وزن کی وجہ سے ہوئی ہے، لیکن گھومتی ہوئی چیز میں ذرا سی ڈسٹربنس آ جائے نا، اس کی بیلنسنگ اتنی آسان نہیں ہے، وہ ایک امپیریکل آئٹریشنس پرفارم کرنی پڑتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو زمین کی گردش ہے اس کو بیلنس کیا ہے۔ ہماری زمین ہر سیکنڈ میں، ہر سیکنڈ کے اندر اپنے محور کے گرد آدھا کلو میٹر گھوم جاتی ہے، ہر سیکنڈ کے اندر۔ یہ اس کی رفتار ہے، آپ اندازہ لگائیں اپنے محور کے گرد۔ اور پھر اس کی سورج کے گرد بھی روٹیشن ہے، وہ 60 کلومیٹر کے قریب ہے، جس کی وجہ سے 365 دنوں کے اندر ہمارا سال مکمل ہوتا ہے۔ اور پھر سورج اور پورا نظام شمسی 200 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے ٹریول کر رہے ہیں پچھلے 15 ارب سال سے۔ تو یہ تو کوئی امیجن بھی نہیں کر سکتا کتنی بڑی سپیڈ ہے، 200 کلومیٹر فی سیکنڈ۔ یعنی اگر میں 5 تک گنتی گنوں تو آپ کراچی سے زیادہ کا سفر جو ہے وہ 5 سیکنڈ کے اندر یہ زمین اور پورا نظام شمسی جو ہے طے کر چکے ہیں، لیکن ہمیں فیل نہیں ہوتا۔ ایسی گریویٹیشنل فورس کو اللہ تعالیٰ نے بیلنس کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ساری کی ساری چیزیں قائم ہیں۔ تو ڈائنامک بیلنسنگ بھی کر دی زمین کی پہاڑوں کے ساتھ اسٹیبلائزنگ افیکٹ کی وجہ سے، اور زمین میں ہر طرح کی رونق افروز چیزیں جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمائی۔ تبصرتم و ذکرا لکل عبد منیب، یہ ہے سجھانے کے لیے، نصیحت کے لیے، آنکھ سے دیکھنے کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو کہ رجوع لانے والا ہو۔ یہ بڑی کانٹے کی بات ہے، ایک تو جانور کا سا دیکھنا ہے اور ایک انسان کا دیکھنا ہے۔ انسان جب کسی چیز کو دیکھتا ہے تو اپنی عقل کو استعمال کرتا ہے کہ یہ سب کی سب چیزیں کیسے ہو رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو صرف چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، اس وقت اس کائنات کے اندر یہ ہمارا جو کرہ ارض ہے، یہ ایک میریکل پلانٹ ہے، اسے سائنٹسٹ کہتے ہیں میریکل پلانٹ، معجزانہ کرہ۔ اس طرح کا کرہ کائنات میں ابھی تک دریافت نہیں ہوا۔ یہی وجہ ہے قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ جب آسمانوں کی بات کرتا ہے، کائنات کی بات کرتا ہے، تو زمین کو عموماً سنگولر کے سیگے میں خطاب کیا جاتا ہے، وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت اور کرسی نے گھیرا ہوا ہے آسمانوں کو اور زمین کو۔ جب بھی بات آئے گی تو آسمانوں کی اور زمین کی، یہ میریکل پلانٹ ہے۔ اتنا بڑا معجزانہ کرہ کائنات میں نہیں ہے جہاں پہ لائف ایگزسٹ کرتی ہے۔ اس وقت 2 ملین سے زیادہ مخلوقات، یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا، وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، ہر طرح کی رونق افروز چیزیں ہم نے اس پہ آباد کر دی ہیں۔ 2 ملین سے زیادہ مخلوقات اس روئے ارض پہ دریافت ہو چکی ہیں، یہ 2 ملین سپیشیز ہیں، پلانٹ کی اور اینیملز کی ملا کے سپیشیز۔ یعنی اگر آپ کہیں گھوڑا ایک مخلوق، گدا دوسری مخلوق، کبوتر تیسری مخلوق، کوا چوتھی مخلوق، اسی طریقے سے درخت بھی گنتے چلے جائیں تو ایک ایک یوں گنیں تو 20 لاکھ، 2 ملین سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات اس روئے ارض کے اوپر دریافت ہو چکی ہیں۔ اور سائنٹسٹ کہتے ہیں ایک سکیئر انچ بھی ایسا نہیں ہے اس روئے ارض پہ جہاں کوئی زندہ مخلوق نہ ہو، ہمیں نظر نہیں آتی۔ ایون یہ جو ہماری کھال ہے نا، اس کھال کے اوپر بھی کئی بیکٹیریا ہیں جو پل رہے ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے، فضا کے اندر بھی موجود ہیں۔ اور وائرس تو یہ بھی 1960-70 کے میں جو الیکٹرانک مائکروسکوپ کی انوینشن کے بعد لوگوں نے دیکھا ہے، ادروائز وائرس کا تو کسی کو پتہ ہی نہیں تھا۔ بیکٹیریا تو بہت بڑی چیز ہے، جب وائرس کا پتہ چلا تو بیکٹیریا تو اس کے مقابلے میں بہت بڑی چیز ہے۔ وائرس تو بہت ہی چھوٹی چیز ہے جو عام مائکروسکوپ سے نظر بھی نہیں آتی۔ یہ سب کے سب مخلوقات، پھر ان کا رزق کا پورا ہونا، اور پھر اس پوری کائنات کا بیلنس ہو کر چلنا، اللہ تعالیٰ نے یہ پھیلا دیے۔ اور یہ تو اسپیشیز کی تعداد ہے بھائیو، 20 لاکھ، ان میں سے ایک ایک اسپیشیز آگے بلینز کی تعداد میں، 7 ارب کے قریب تو انسان ہے۔ باقی آپ اشراط الارض چھوڑ دیں، زمین پہ انسیکٹس کے کیڑوں کی تعداد اتنی ہے کہ سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ اگر زمین پر بسنے والے
ہر انسان کو 20 کروڑ کیڑے دے دیے جائیں، یعنی آپ بھی جتنے بیٹھے ہیں 20 کروڑ آپ کو کیڑے دے دیے جائیں، اور 7 ارب انسانوں کو 20 کروڑ، ذرا ضرب دیں کیلکولیٹر فیل ہو جائے گا، تو اس سے زیادہ تعداد ہے حشرات الارض کی اس روئے ارض کے اوپر، اور پھر جنہیں پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیے، پوری ان کی کمیونٹی ہے، کھا پی رہے ہیں، چل رہے ہیں، اپنا رزق خود تلاش کرتے ہیں. یہ تو ایک الگ سے ٹاپک ہے، گھنٹوں چاہیے اس کے اوپر بھی بات کرنے کے لیے. یہ سب کی سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے کنٹرول کی ہیں. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور ہم نے نازل کیا آسمان سے پانی کو، مبارکاً، جو بابرکت ہے، فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ، اور اس پانی کے ذریعے ہم نے باغات بھی اگائے اور کھیتیاں بھی اگائیں جو کہ کاٹی جاتی ہیں. کیا جناب کھیتیاں اگائیں، انسان حیران ہو جاتا ہے. میں اکثر پانی کے بارے میں غور کرتا ہوں کہ پانی ایک حقیر سی چیز ہے، مٹی اس کے اوپر پڑتا ہے اور اس میں سے کیسی زندگی نکلتی ہے. ایک بیج جو ہم زمین کے اندر بوتے ہیں، حقیر سا بیج، وہ اپنے سائز سے 6 ارب گنا بڑا درخت بن جاتا ہے. ایک بیج میں اتنا ڈیٹا سٹور ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی ہارڈ ڈسک اتنا ڈیٹا سٹور نہیں کر سکتی. ایک بیج میں ٹائنیز ڈیٹیل تک اس سے بننے والے درخت کا ایک ایک چیز موجود ہے. یعنی اگر آپ ایک درخت کو دیکھیں، اس کو دیکھ کے جو کچھ آپ سوچ سکتے ہیں نا، اس کے پتوں کا سائز، پتوں کی شکل، پتوں کی بناوٹ، پتوں کا رنگ، پھول کس طرح کے لگیں گے، کب لگیں گے، ان کا ٹائم کیا ہوگا، اس پہ پھل کب لگے گا، پھل کے پکنے کی ٹائمنگ کیا ہوگی، اس کے تنوں کا سائز کیا ہوگا، جو جو کچھ آپ ایک درخت کو دیکھ کے سوچ سکتے ہیں، ٹائنیز ڈیٹیل تک یہ سب کا سب ڈیٹا ایک بیج کے اندر موجود ہے. ہم زمین و آسمان کی ساری مخلوقات کو دعوت دیتے ہیں کہ ایک بیج کو ہی بنا کے بتا دیں، ایک بیج. اور روزانہ اربوں بیجوں میں سے اربوں درخت. یہ آپ تربوز آج کل کاٹ رہے ہیں نا گرمیوں میں، ابھی میں وہ بیٹھا ہوا تھا تربوز کاٹ رہا تھا، میں تو جب بھی تربوز کاٹتا ہوں تو کام اٹھتا ہوں، یہ تربوز بنا کیسے ہے، سمجھ سے باہر ہے. اگر کسی انسان نے اپنی زندگی میں آبزرویشن نہ دیکھی ہو تربوز کو، اور اسے بتایا جائے کہ یہ ایک بیج ہے، اس کو میں اس مٹی میں بوؤں گا تو یہ اتنا خوبصورت تربوز نکلے گا، مجھے بتائیں کوئی شخص مانے گا آپ کی بات؟ بھائیو، کائنات میں ہر چیز معجزہ ہے، لیکن اصل میں ہم تمام معجزوں کے عادی ہو چکے ہیں. یہ تمام میریکلز، ان کے ہم عادی ہو چکے ہیں کہ ہم بچپن سے آبزرو کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں ایسا ہی ہوتا ہے، ایسا ہی کیسے ہو رہا ہے بھائیو؟ ایک انڈا جو دیکھنے میں ایک حقیر سی چیز نظر آتی ہے 5 سے 10 روپے کی، اس میں سے چوزا نکلتا ہے. اگر کسی شخص کو یہ پتہ نہ ہو، اس نے پوری زندگی صرف انڈے کو توڑ کر آملیٹ ہی بنایا ہو یا انڈے کو ابال کے کھایا ہو، اس کو اگر کوئی بات بتا دے کہ اس انڈے میں سے زندہ یہ چوزا، یہ جو مرغی نظر آ رہی ہے نا، یہ اس میں سے بن کے نکلی ہے، وہ کبھی آگے بات مانے گا؟ کبھی بھی نہیں. وہ کہے گا امپاسبل، یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور آسان طریقے سے سمجھاتا ہوں، اگر کسی کو وہم ہے نا کہ یہ سب کی سب چیزیں خود بخود انڈے میں سے چوزے نکل رہے ہیں، تو ہم انڈا بنانے کے لیے آپ کو نہیں کہتے. انڈا تو بنا ہی نہ سکتا کوئی، انہوں تو چھڈ ہی دو. انڈا تو بنانا ہی بڑا مشکل کام ہے، امپاسبل. بایولوجی کے ابھی تک 2 لاز ہی فائنل ہوئے ہیں. ایک یہ کہ تمام جو زندہ چیزیں ہیں وہ زندہ ہی میں سے پروڈیوس ہو سکتی ہیں، مردہ چیز میں سے زندہ چیز نہیں نکل سکتی. مردہ سے میں مراد لائف کے اعتبار سے مردہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، یعنی نان لیونگ تھنگس. یعنی اگر کوئی کہے لوہے میں سے کوئی چوزا بن جائے، یہ نہیں بنے گا، یہ نان لیونگ تھنگ ہے. چوزا جو ہے وہ انڈے میں سے بنے گا، اور انڈا مرغی نہیں دینا ہے، انڈا کوئی نہیں بنا سکتا. تو اگر کوئی سمجھتا ہے یہ انڈا اور چوزا خود بخود چل رہے ہیں، تو ہم آپ کو ایک انڈا توڑ کے دیتے ہیں پلیٹ میں رکھ کے. زمین و آسمان کے تمام انٹلیکچوئلس کو، تمام سائنٹسٹ کو دعوت دیتے ہیں کہ یہ پلیٹ ہے، اس میں وہی انڈا توڑ کے ہم نے ڈالا ہے جس انڈے میں سے چوزا نکلتا ہے. یہ توڑ کے ہم نے، یہ لیس دار مادہ مٹیریل تو وہی ہے، اس میں سے چوزا بنا کے کوئی بتائے. اگر وہ کہتا نہیں کہ چوزا خود بخود بن رہا ہے، تو جو چیز خود بخود بن رہی ہے وہ تو پھر بنانے سے بھی بن سکتی ہے. جو چیز بغیر بنائے بن رہی ہے تو بنانا تو بہت آسان ہوتا ہے، اسے مشکل کام نہیں ہونا چاہیے. تو ہم انڈا بنانے کی تو بات ہی نہیں کر رہے، ہم کہہ رہے ہیں یہ انڈا توڑ کے آپ کو پلیٹ میں رکھ کے دیتے ہیں، اس انڈے کے لیس دار مادے میں سے ایک چوزا. چوزا تو دور کی بات، چوزے کی کوئی چونچ بنا کے بتا دے. اور روزانہ کھربوں انڈوں میں سے مرغیوں کے چوزے، کووں کے چوزے، چیلوں کے چوزے،
اور کتنے جانور, ایون میں اکثر مثال دیتا ہوں ڈریگن فلائی کی, جسے ہم اپنی پنجابی زبان میں ہیلی کاپٹر کہتے ہیں, جس کو کاپی کر کے یہ شنوک ہیلی کاپٹرز بھی بنائے امریکہ نے, وہ جس کے چار پر ہوتے ہیں تیزی سے ہلاتا ہے, یہ جوڑوں کے اوپر اکثر ہوتا ہے, اس کے ایک ڈھیلے میں 25,000 آنکھیں ہوتی ہیں, اتنے سے کیڑے ایک ڈھیلے میں 25,000 آنکھیں, اور یہ ایک بال پوائنٹ کے نقطے جیسا انڈا ہے جس میں سے ڈریگن فلائی نکل رہی ہے. روزانہ ہزاروں لاکھوں ڈریگن فلائیز بلکہ ملینز کی تعداد میں نکل رہی ہیں. اگر کوئی سمجھتا ہے یہ خود بخود ڈریگن فلائی بن رہی ہے تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے جناب, آپ کو ایک ڈریگن فلائی کا انڈا توڑ کے دیتے ہیں, اس میں سے ایک ڈریگن فلائی کوئی بنا کے بتائے, ڈریگن فلائی کا ماڈل کوئی بنا کے بتا دے, امپوسیبل. اسی لیے یہ سائنس نے دو رولز فائنل اپنے کر دیے, ایک تو تمام لیونگ تھنگس پانی سے بنی ہے اور لیونگ تھنگس سے ہی لیونگ تھنگس بن سکتی ہیں, یہ بایولوجی نے دو لاز فائنل کیے. یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سب کی سب رونقیں لگا دی ہیں, اور یہ تمام کی تمام درخت ہوں, چرند ہوں, پرند ہوں, اللہ تعالیٰ نے یہ سب کی سب چیزیں, والنخل باسقات لها طلع نضید, اور کھجوروں کے درختوں کو دیکھو کس طرح سیدھے کھڑے ہیں اور تہ بتہ اس کے اوپر کھجوریں لگی ہیں, کتنی بلندی پہ جا کر اس کے اوپر گوشے لگے ہوئے ہیں کھجوروں کے, اور ایک ایک کھجور کے کوآرڈینیٹس لوکیٹ ہیں کہ اس نے کس جگہ پہ لگنا ہے جب آپ اس کو توڑتے ہیں. ایون یہ آپ اگر چھلی کو, اس کے ایک ایک دانہ جو ہے ایک دانے میں سے چھلی بنتی ہے, اب آئندہ کے بعد آپ جب اس مسجد سے اٹھ کے باہر جائیں نا, تو جب بھی کوئی چیز دیکھیں نا, تو پہلا خیال یہ لانا ہے کہ بنائی ہے کسی نے, آپ نہیں بنی, تو یقین کریں آپ کو خوف آ جائے گا. میری تو حالت یہ ہے کہ میں ٹوائلٹ جاتا ہوں نا, تو وہاں بھی مجھ پر خوف طاری ہوتا ہے, حیران ہو جاتا ہے انسان, رات کو بے فکری سے کھا پی کے سو جاتا ہے, خود بخود گردے جو ہیں خوراک کو کس طریقے سے پیشاب الگ کرتے ہیں, میدا اپنا فنکشن کرتا ہے, خون میں خوراک جاتی ہے, خون کے ذریعے نسوں میں جاتی ہے, اور نسوں کی لینتھ ہر انسان میں 1,00,000 کلومیٹر ہے, ایک انسان کے اندر زمین کے 2.5 چکر لگ سکتے ہیں اگر ایک بندے کی نسیں کھول کے نا, 2.5 چکر زمین کے, 40,000 کلومیٹر کا سرکم فرنس ہے زمین کا, ایک بندے کی نسیں 1,00,000 کلومیٹر, نسوں میں خون, ان کے ذریعے پھر خلیوں تک آکسیجن اس خون کے ذریعے, اور خلیوں کی تعداد کوئی ہزاروں میں نہیں ہے, لاکھوں میں بھی نہیں ہے, کروڑوں میں بھی نہیں ہے, اربوں میں بھی نہیں ہے, ہر انسان میں 100 ٹریلین سیلز ہیں, 1 ٹریلین 1,000 ارب کے برابر ہوتا ہے. تو ارب میں تمہیں دس دیتا ہے کتنا بڑا ہوتا ہے, 30 سال لے چاہیے نے پائی ارب کو گننے کے لیے, 1 بلین کو, 100,000 ارب خلیے ہر انسان کے جسم میں ہیں, اور سائنٹسٹ کہتے ہیں یہ اتنا بڑا فگر ہے ایک انسان کے خلیوں کا, یہ سارے انسانوں کی نہیں بات ہو رہی, ہر انڈیویجول انسان کی, وہ کہتے ہیں یہ اتنا بڑا فگر ہے کہ اگر انگلینڈ جیسے 30 ملک ہوں اور 30 کے 30 ملکوں میں صرف درخت ہی ہوں اور کچھ نہ ہو, ان درختوں کے پتے جتنے ہوں گے نا, یہ 100 ٹریلین کاؤنٹ بنتا ہے, 30 انگلینڈ کے ملکوں کے درختوں کے پتوں کی تعداد, یہ ایک بن, اور اس خلیے کی اگر ڈسٹریبیوشن ڈسٹرب ہو جائے کینسر بن جاتا ہے. ایک انسان کے جسم میں کئی سال تک ہر خلیے کا صحیح پرفارم کرنا, یہ انسان کی اپنی مرضی سے ہو رہا ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے آپ کے خلیے کیا کر رہے ہیں, آپ کا دماغ کیا کر رہا ہے, آپ کی زبان کیا کر رہی ہے, آپ کی یہ میری آنکھیں میری مرضی کے بغیر چپک رہی ہیں, 12,000 دفعہ روزانہ آنکھیں مرضی کے بغیر جھپکتی ہیں, اگر مجھے خود 12,000 دفعہ ایسے کرنا پڑ جائے تو میں ایک دن میں ہی تھک جاؤں, 26,000 دفعہ میرے پھیپھڑے سانس اندر کرتے ہیں اور 26,000 دفعہ باہر روزانہ, اگر مجھے روزانہ 26,000 دفعہ سانس لینا پڑ جائے, ایک دن سے زیادہ نہیں زندہ رہ سکتا. یہ دمے کے مریضوں کو دیکھیں, اور یہ میری مرضی کے بغیر ہو رہا ہے, یہ سب کچھ میری مرضی کے بغیر ہو رہا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے, جو میرے کرنے سے نہیں ہو رہا وہ بھائیوں خود بخود کیسے ہو سکتا ہے. جو سارے انٹلیکچوئلز اپنی ان پٹ دیں, اپنی عقلیں استعمال کریں, تب بھی وہ کام نہ ہو سکے, وہ خود بخود کیسے ہو سکتا ہے. رزق للعباد, یہ تمام چیزیں ہیں رزق, اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا فرمائی, یہ اب ایک الگ سے ایک ٹاپک ہے. یہ کھانے کا کمپیٹیبل ہونا ہمارے جسم کے ساتھ, اس کے اوپر کبھی غور کیا, اتنی سی چٹکی کے برابر کوئی بھی کھانے والی چیز انسان کی موت کے لیے کافی ہے. اگر تربوز
میں انسان کے ساتھ کمپیٹیبلٹی نہ ہوتی تو تربوز کا ایک توشہ کاٹ کے زبان پہ رکھتے ہی ہماری ڈیتھ ہو جاتی اگر یہ کمپیٹیبل نہ ہوتا ہمارے جسم کے ساتھ. گندم اگر ہمارے ساتھ کمپیٹیبل نہ ہوتی فوراً ڈیتھ ہو جاتی. یہ رسک کی کمپیٹیبلٹی. آپ شیر کے سامنے تازہ ترکاری لا کے ڈال دیں کھائے گا؟ کبھی نہیں, کمپیٹیبل ہی نہیں ہے. اور بکری کے سامنے آپ خوبصورت سا قیمہ لا کے ڈال دیں تھوکے گی بھی نہیں اس کی طرف, کمپیٹیبلٹی نہیں ہے. اور یہ انسان دیکھیں, انسان کوئی چیز بناتا ہے وہ کمپیٹیبل نہیں. آپ ڈیزل و گاڑی, ڈیزل انجن, میری تو مکینیکل انجینئرنگ کی فیلڈ ہے تو یہ ڈیزل انجن میں آپ پیٹرول ڈال کے دیکھ لیں نہیں چل سکتی. پیٹرول والے میں ڈیزل ڈال کے دیکھیں اور یہ دیکھیں یہ کیسا میدا اللہ نے بنایا ہے. یہ سبزیاں بھی کھا رہا ہے, یہ گوشت بھی کھا رہا ہے, یہ فروٹ بھی کھا رہا ہے, جو جو چیز ہے وہ کھا رہا ہے. اور سب کی سب چیزیں جو ہیں وہ اپنے اعتبار سے ہضم بھی ہو رہی ہیں, جسم کا حصہ بھی بن رہی ہیں اور ہماری مرضی کے بغیر خون کے اندر شامل ہو کے خوراک بھی پوری ہو رہی ہے, پوری انرجی بھی مل رہی ہے اور اس کے بعد اس کی ایگزٹ والا معاملہ بھی اس طریقے سے چل رہا ہے. اگر کوئی کہتا ہے یہ خود بخود ہو رہا ہے تو اسے اپنی عقل کا علاج کروانا چاہیے. ہمارے گردے روزانہ 25 دفعہ ڈائلسس کرتے ہیں ہم سے پوچھے بغیر. ایک ڈائلسس کی قیمت جو ہے نا کم از کم 5,000 روپیہ. تو آپ ذرا 25,000 کو 5 سے ذرا 25 کو 5,000 سے ذرا ضرب دیں, 1,25,000 روپے کا کام روزانہ ہمارے گردے کر رہے ہیں ہم سے پوچھے بغیر بڑی عزت کے ساتھ. وہ جو مشین پہ چڑھنا پڑتا ہے نا 4 گھنٹے کے لیے اور جو تکلیف کاٹنی پڑتی ہے وہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اور وہ ایک دفعہ ڈائلسس ہوتا ہے, یہ 25 دفعہ ڈائلسس عزت کے ساتھ ہو رہے ہیں. اور بھائی ہم میں سے ہر شخص جو ہے وہ ملینئر کیا بلینز آف ڈالر کا مالک ہے. ایک ایک جو نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی یہ کوئی میجر نہیں کر سکتا. جس کے پاس نہیں رہتی اس سے پوچھیں. گردے فیل ہو جائیں زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے کسی کے گردے جاری نہیں کر سکتے. اگر زندگی جو ہے دل کے دھڑکنے کا نام ہے تو میڈیکلی تو وینٹیلیٹر کے اوپر چڑھا کے دل تو دھڑکتا رہتا ہے انسان پھر بھی مر جاتا ہے, کہتے ہیں میڈیکلی ڈیتھ ہو گئی ہے. وہ کون سی چیز ہے جو انسان میں سے نکل جاتی ہے؟ اگر دل کے دھڑکنے سے انسان ہمیشہ کے لیے زندہ رہے تو مشین پہ چڑھا دیا جائے, ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو یہ کمپیٹیبلٹی ہمارے ساتھ چیزوں کی, یہ سانس جو ہم رہے ہیں, سب سے بڑا رسک تو مفت رکھا ہوا ہے اللہ نے. سب سے بڑا رسک جس سے ہم 1.5 سے 2 منٹ کے لیے غافل ہو جائیں تو ہماری ڈیتھ ہو جائے, یہ آکسیجن ہے, یہ فری ہے. یہ ہوا میں آکسیجن اور نائٹروجن کی تعداد ڈسٹرب ہو جائے نا سب کے سب لوگ مر جائیں, سارے جاندار. اس کو سائنٹسٹ کہتے ہیں فائن ٹیوننگ, اور بلینز کی تعداد میں فائن ٹیوننگز ہیں اس روئے ارض کے اوپر. ان میں سے ایک بھی ڈسٹرب ہو جائے نا, مثلا سورج کا زمین سے فاصلہ, یہ ایک فائن ٹیوننگ ہے. پانی کی گریویٹی, پانی کی اسپیسیفک گریویٹی, پانی کی وسکوسٹی, پانی کی کمپوزیشن, اس میں آکسیجن اور ہائیڈروجن کی مقدار, یہ ہر ایک چیز جتنی چیزیں آپ گنیں گے یہ فائن ٹیوننگ ہے. ایک ایک کر کے یہ ملینز کی تعداد میں فائن ٹیوننگز ہیں. ایک بھی ڈسٹرب ہو جائے اس زمین پہ زندگی رہ نہیں سکتی. تو پھر بے وقوف ہی ہے جس کو یہ وہم ہو گیا کہ سب کا سب خود بخود ہو رہا ہے. بھائیو جو کام کرنے سے نہ ہو سکے وہ خود بخود کبھی نہیں ہو سکتا. وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا, اور اس پانی کے ذریعے ہم مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں. کَذَلِكَ الْخُرُوج, بالکل اس طریقے سے تمہیں بھی زمین سے نکال لیا جائے گا. یہ اللہ نے مثال دی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ اس بیج کے ذریعے اس مردہ زمین میں سے کھیتیاں نکالتا ہے وہ تمہیں اسی زمین میں سے اس کھیتی کی طرح اگا لیں. اور یہ دیکھیں زمین اتنی اوبیڈینٹ ہے, میں اتنا حیران ہوتا ہوں. میرا نیٹو سٹی جو ہے وہ جہلم ہے, تو جہلم شہر سے تھوڑی دیر پہلے قلعہ روہتاس آتا ہے جہلم ڈسٹرکٹ کے اندر ہی. تو وہ پرانے زمانے کا تقریباً آپ سمجھ لیں 250-300 سال پہلے کا بنا ہوا ہے. تو اس وقت مٹی کی چنائی ہوا کرتی تھی اینٹوں کی. تو آپ اگر اس میں غور سے دیکھیں نا تو جو مٹی کی چنائی ہے نا اس میں سے بھی نا کتنی بوٹیاں نکلی ہوئی ہوتی ہیں اتنی اتنی بلندی کے اوپر. یہاں پہ بھی پرانی اگر آپ کوئی دیکھیں نا بلڈنگس یا سڑک کے کنارے بارش کی وجہ سے جو ہلکی ہلکی فٹ پاتھ کے ساتھ مٹی لگ جاتی ہے اس میں سے بھی کونپلیں پھوٹ رہی ہوتی ہیں اگر آپ آبزرو کریں. آئندہ کے بعد یہ نظر آئے نا تو فوراً سبحان اللہ پڑھنا ہے کہ یہ کتنی اوبیڈینٹ زمین ہے, کس طرح اس کے اوپر امر جاری ہے کہ کہیں سے بیج لڑکتا ہوا اس کے اندر چلا گیا اور کسی جو قلعے کی دیوار پر بیٹھ کر کسی چڑیا نے بیٹ کر دی اور اس کی بیٹ کے ذریعے کوئی بیج جو ہے
وہ اس مٹی کے اوپر گر گیا جو دو اینٹوں کے درمیان ہے, اس میں سے بھی پودا نکل آتا ہے. یہ اتنی اوبیڈینٹ ہے یہ زمین, کیسا اللہ تعالیٰ کا امر اس کے اوپر جاری ہے. یہ سب کی سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے, تو اللہ تعالیٰ ہمارے میرے لیے کوئی مشکل کام ہے؟ اسی طریقے سے تمہیں نکال دیا جائے گا قیامت والے دن بھی. کذبت قبلہم قوم نوح, اس سے پہلے قوم نوح نے بھی, واصحاب الرس, اور اصحاب رس نے بھی, وثمود اور قوم ثمود نے بھی, وعاد اور عاد نے بھی, وفرعون اور فرعون نے بھی, واخوان لوط اور لوط علیہ السلام کے ساتھیوں نے بھی, واصحاب الایکا اور ایکا کے لوگوں نے بھی, وقوم تبع اور قوم تبع نے بھی, کل کذب الرسل, تمام نے اپنے اپنے رسولوں کو جھٹلایا, فحق وعید, تو ان پر ہماری وعید ثابت ہو گئی. افعینا بالخلق الاول, کیا ہم پہلی دفعہ پیدا کر کے تھک گئے ہیں؟ بل ہم فی لبس من خلق جدید, بلکہ یہ لوگ تو خود دھوکے میں پڑ گئے ہیں آخرت کے معاملے میں. اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے. خیر یہ بھی صورت تو کافی لمبی ہے, اس کی آخری آیت, اس کے اوپر میں دو چار منٹ بولوں گا, پھر گفتگو اپنی کنکلوڈ کرتے ہیں. اس صورت کا اختتام ہوتا ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے ذریعے, اچھا نہیں وہ باقی سوال جو آپ کے لیے کر لیں گے, ٹھیک ہے, اچھا ٹھیک ہے. یہ کہہ رہے ہیں جی 9:15 تک ٹائم ہے, میرا تو خیال تھا مجھے کہنے ہیں کہ بند کرو, کہتے ہیں جاری رکھو, تو میں اس کو ادھر سے کنکلوڈ کرتا ہوں. سوال جواب زیادہ امپورٹنٹ ہے. بل اس سورت کی آخری آیت ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے ذریعے اس کو ڈر سنائیے جو اللہ کی دھمکی سے ڈر جائے. یہ فلسفہ ذرا قرآن کا سمجھ لیں کہ قرآن میں ہدایت اس کے لیے ہے جو اللہ تعالیٰ کی دھمکی سے ڈرے. ہر شخص کے لیے قرآن میں ہدایت نہیں ہے. سٹارٹ میں یہی بات آ گئی, ہدل للمتقین, قرآن میں ڈر جانے والوں کے لیے ہے ہدایت. یہ ہدل للمتقین سے مراد کو مولوی نہیں ہے, کو داڑھی پگڑی نمازیں نہیں ہیں. متقی کہتے ہیں ڈر جانے والے کو, کیونکہ آگے جا کے قرآن میں آتا ہے ہدل للناس, قرآن پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے. ہدل للمتقین کا مطلب ہے ڈر جانے والوں کے لیے. ڈر جانے والا کون ہے؟ جو اکیلے بیٹھ کے ایک دفعہ زندگی میں ضرور سوچے کہ وہ کون سی ہستی ہے جس نے میری مرضی کے بغیر مجھے پیدا کر دیا ہے, مجھ سے پوچھے بغیر مجھے پیدا کیا ہے, میرے ساتھ کچھ بھی کرنے پر وہ قادر ہے. جب اس سوال کے جواب میں انسان جاتا ہے تو انسان ڈر جاتا ہے. یہ ہے ہدل للمتقین. پھر اس کے لیے ہدایت ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں ویسے ہی پیدا کر دیا, وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, اور تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آنا. تو یہ ہے وہ ڈر جو انسان کو مجبور کرتا ہے آخرت کی جواب دہی کی طرف لے کر آتا ہے. پھر انسان اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. جس کو یہ ڈر لگ گیا کہ میری مرضی کے بغیر کسی نے مجھے پیدا کیا ہے, پھر وہ اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. باقی اب یہ جو ٹاپک ہے کہ اللہ نے میری مرضی کے بغیر مجھے کیوں پیدا کیا, اس کے اوپر خدا سے اگر جھگڑنا ہے تو اس کا جواب بھی اللہ نے قرآن میں پہلے کر دے دیا. سورۃ الانبیاء میں لا یسأل عما یفعل, اللہ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے یہ کام کیوں کیا, وہم یسألون, اور اس کے علاوہ ہر ہستی کو پوچھا جائے گا کہ اس نے یہ کیوں کیا. اس سوال کے اوپر تو اللہ نے بین کر دیا کہ یہ تو پوچھنا ہی نہیں ہے کہ میری مرضی کے بغیر مجھے کیوں پیدا کیا. اس وقت سیدھی طرح پائی جی سر سٹ کے جی میں کہہ دیں انہیں کرتے جاؤ. یہ اب ہم اس امتحان میں ڈال دیے گئے. اب ہم جس سرکمسٹانسز میں ہیں اس کے اندر اب جو حالات و واقعات ہیں اس میں ہم نے خدا کو پرفارم کرنا ہے. اگر میں اس چکر میں پڑ جاؤں, ایک مرد یہ سوچنا شروع کر دے کہ مجھے مرد کیوں بنایا, عورت کیوں نہیں بنایا, ایک عورت یہ سوچنا شروع کر دے, پھر تو پائی جی وہ اپنی زندگی گزار بیٹھا. یا میں اس سوال کی تلاش میں ہوں کہ مجھے پیدا اس نے میری مرضی کے بغیر کیوں کیا, اس کا جواب تو اللہ نے قرآن میں دے دیا لا یسأل عما یفعل, اللہ کو نہیں کوئی پوچھ سکتا کہ اس نے کیوں کیا, وہم یسألون, اس کے علاوہ ہر ہستی کو پوچھا جائے گا. ہاں اس سوال کا جواب ضرور تلاش کیا جائے کہ اس نے میری مرضی کے بغیر مجھے جو پیدا کیا تو مجھ سے چاہتا کیا ہے. اس سوال کا جواب, اس سوال کے جواب کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اکرام علیہ السلام کو دنیا میں مبعوث کیا تاکہ لوگوں کو حق بات بتائیں. اور قرآن حکیم میں ایک یونیورسل ٹروتھ
جو میں ہر لیکچر کے اندر بیان کرتا ہوں اور اس کے بغیر میری تسلی نہیں ہوتی. سورہ الاعراف کی آیت نمبر 179 ہے جس کو میں نے نام دیا ہے دا موسٹ ڈینجرس نیوز اباؤٹ ہیومینٹی. انسانیت مین کائنڈ کے لیے, انسانوں اور جنوں کے لیے سب سے خطرناک خبر اس قرآن حکیم میں جو آئی ہے وہ ہے بھائیو سورۃ الاعراف 179 نمبر آیت. قرآن حکیم میں جا کے گھر پڑھ لیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, اور بے شک ہم نے انسانوں اور جنوں کی اکثریت پیدا ہی دوزخ کے لیے کی ہے. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, جنوں اور انسانوں کی اکثریت پیدا ہی دوزخ کے لیے ہوئی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایکسپرٹ اوپینین ہے, ظلم نہیں ہے, ساتھ ہی آیا. اللہ تعالیٰ ماتے ہم نے انہیں عقل دی تھی, یہ سوچتے نہیں, آنکھیں دی تھی, دیکھتے نہیں جو دیکھنے سا دیکھنا ہوتا ہے, کان دیے تھے سنتے نہیں, اولئک کالانعام بل ہم اضل, یہ تو چوپایوں کی مانند ہے بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں جو یہ تین انسٹرومنٹ استعمال نہیں کرتے. پھر سورہ بنی اسرائیل میں آیت نمبر 36 میں کیٹاگوریکل مینشن ہوا, نائنتھ کمانڈ, ولا تکف ما لیس لک بہ علم, 10 کمانڈمنٹس میں سے نائنتھ کمانڈ, انسان کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کر جب تک کہ تیرے پاس ڈیفینیٹ علم نہ آ جائے اس کے بارے میں. ان السمع والبصر والفؤاد, بے شک کان, آنکھیں اور عقل, دل یا دماغ کوئی بھی چیز ہو, اس کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا کہ ان تین انسٹرومنٹس کو استعمال کر کے تم نے حق بات حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی. جس کو یہ تین انسٹرومنٹس مل گئے وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دہ ہو گیا, اب ان چیزوں کو استعمال کرے وہ خود بخود خدا تک پہنچ جائے گا. باقی جو کتاب ہے رچرڈ ڈانکنز کی کتاب دا گاڈ ڈیلوژن, اس کا میں نے 2 گھنٹے کے اندر پوسٹ مارٹم کیا ہے, آپ یوٹیوب کے اوپر جا کر بے شک لکھ لیں, گوگل میں جا کے بھی لکھ لیں, میرے الحمدللہ ہزاروں لیکچرز ہیں, بلکہ اردو زبان میں سب سے زیادہ ٹاپکس اگر کسی سپیکر کے ہیں اور سب سے زیادہ دیکھے جانے والی کوئی ویڈیوز ہیں تو الحمدللہ میری ہیں. آپ لکھیں انجینئر محمد علی مرزا یوٹیوب پہ, فیس بک کا بھی اکاؤنٹ پتہ چل جائے گا گوگل میں لکھنے سے, اور آپ ساتھ لکھ دیں ہو کریٹڈ گاڈ, ساتھ لکھیں انجینئر محمد علی مرزا. یہ میں نے ایک لیکچر دیا ہے مسئلہ نمبر 83B کے عنوان سے, ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ, خدا کو کس نے پیدا کیا اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. 2 گھنٹے کی میری گفتگو ہے جس میں میں نے اسی دا گاڈ ڈیلوژن کتاب کا پوسٹ مارٹم کیا ہے, کیونکہ اس کتاب میں سب سے بڑا سوال ہی اس نے یہ اٹھایا ہے جب فریڈ ہوائل کی سٹیٹمنٹ رچرڈ ڈانکنز کو پیش کی گئی کہ فریڈ ہوائل کہتا ہے کہ اس کائنات میں کسی ایک زندہ چیز کا بھی بن جانا اس سے بڑی چیز ہے کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کوئی ہوائی جھکڑ چلے جسے ٹورنیڈو کہتے ہیں, امریکہ میں بڑے بڑے ہوائی بگولے چلتے ہیں, اگر کوئی ہوائی بگولا جو ہے وہ چلے اور وہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر سے کچھ لوہا اٹھائے, کچھ کپڑا اٹھائے اور پھر جوڑ کے ایک بوئنگ 747 تیار کر دے, ایسا ہو سکتا ہے؟ بوئنگ 747 تو دور کی بات, یہ بال پوائنٹ نہیں بن سکتا. اگر کوئی یہ سٹیٹمنٹ دے کہ بوئنگ 747 اس طرح بنتا ہے کہ امریکہ میں ہوا چلتی ہے اور وہ مختلف جگہ سے مٹی سے چیزیں اٹھا کے جوڑ کے بوئنگ 747 جو ایک سال میں بنتا ہے بن جاتے ہیں, تو اس یہ سٹیٹمنٹ جو ہے اس سے بڑی رانگ سٹیٹمنٹ ہوگی اگر کوئی شخص کہے کہ زمین پہ کوئی زندہ چیز خود بخود بن گئی ہے, کیونکہ زندگی اتنی کمپلیکس ہے خصوصاً سٹرکچر آف ڈی این اے کے بعد تو انسان پاگل ہو گیا ہے کہ ایک چائے کے چمچ کے اندر اتنے جینز آ جاتے ہیں کہ انسانی تاریخ میں جتنی کتابیں لکھی گئیں اور جتنی لکھی جائیں گی ہزاروں سال تک اس سے زیادہ ڈیٹا ایک چائے کے چمچ میں جتنے جینز آتے ہیں ان کے اندر سٹور ہو سکتا ہے, جو ہماری پوری کی پوری سٹرکچر جو ہے ڈی این اے کی اس کے اوپر ہے. 200-250 سال پہلے کے انسان کو کیا پتا تھا, وہ تو یہی کہتا تھا مٹی میں سے خود بخود مینڈک نکل آتا ہے, اب تو پتہ چلا ہے کہ بھائی خلیے کی سٹرکچر اتنی کمپلیکس ہے, یہ 100 ٹریلین سیلز جو میں نے بتائے ان میں سے ایک خلیہ بنانا پڑ جائے تو نیو یارک سٹی جتنی جگہ چاہیے ایک خلیہ بنانے کے لیے, جتنے اس کے اندر سسٹم موجود ہیں. تو یہ سب کے سب چیزیں اس طرح ٹائنیز ڈیٹیل تک جو کنٹرول ہوئی ہوئی ہیں, تو اس پہ رچرڈ ڈانکنز نے ایک اس میں دا گاڈ ڈیلوژن میں ایک چیپٹر باندھا ہے دا
دا الٹیمیٹ بوئنگ 747. اس نے کہا کہ اگر تم کہتے ہو نا کہ بوئنگ 747 خود بخود نہیں بن سکتا تو انسان کیسے بن گیا, اتنا مشکل ہے, تو سب سے بڑا بوئنگ 747 تو خدا ہے, تو پھر وہ خود کیسے بن گیا؟ آن دا فیس آف آرگومنٹ یہ اس کا کوسچن تو بہت اسٹرانگ ہے, بلکہ سب سے اسٹرانگ کوسچن جو ریز کیا ہے اس نے اس کتاب میں وہ یہی ہے کہ ہو کریٹڈ گاڈ, خدا کو کس نے پیدا کیا؟ وہ کہتا ہے ہم آپ کے ساتھ ایگری کرتے ہیں کہ لائف اتنی کمپلیکس ہے کہ یہ امپاسبل ہے کہ اسٹرکچر آف جینز اور یہ تمام چیزیں بغیر کسی پلانر کے اور بنائے کے بن سکے, اور اتنا پلان کیا ہے کہ ہم سب اپنی عقلیں دوڑا کے آج تک صرف چیزوں کو سمجھ رہے ہیں, تو نئی نئی بیماریاں آتی ہیں, نئی نئی ڈسکوریز ہوتی ہیں, ہم تو ابھی تک انسان کی ایک چیز کو بھی مکمل طور پہ نہیں سمجھ سکے اتنی ترقی کے باوجود. وہ کہتا ہے بالکل مانتے ہیں یہ اتنا کمپلیکس سسٹم ہے کہ بغیر کسی کریٹر کے یہ امپاسبل ہے. لیکن پھر اگلا سوال ہمارا یہ ہے کہ اگر یہ اتنا کمپلیکس سسٹم بغیر بنائے کسی کے نہیں بن سکتا, تو جس نے بنایا ہے وہ ہستی تو اس سے بھی زیادہ کمپلیکس ہے, تو وہ پھر کیسے خود بن گئی؟ اب یہ اس کا سوال ہے. اس کے جواب میں پھر میں نے وہ لیکچر دیا تھا, ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. اس کا بھائیو جواب بالکل آسان ہے. ہم بھی کہتے ہیں آن دا فیس آف آرگومنٹ ہم بھی ایگری کرتے ہیں کہ گاڈ کو بھی کسی نے بنایا ہے, تو پھر جس نے گاڈ کو بنایا ہے اس کو بھی کسی نے بنایا ہوگا, اور پھر جس نے اس کو بنایا ہے اس کو بھی کسی نے بنایا ہوگا, اور پھر جس نے اس کو بنایا ہے اس کو بھی کسی نے بنایا ہوگا. تو یہ ایکویشن کبھی رکے گی؟ تو میتھمیٹیکلی تو یہ رانگ سٹیٹمنٹ ہوگی, جبکہ دوسری طرف ریالٹی ہے کہ ہم دنیا میں موجود ہیں. یہ تھیوری نہیں ہے, یہ پریکٹیکل ہے کہ اس طرح موجود ہیں, ہمارا کوئی کریٹر ہے, اور کریٹر کا کوئی کریٹر, اس کا کوئی کریٹر, اس طرح آپ اینڈ سو آن چلتے جائیں. یہ فکٹوریل پرابلم ہے میتھمیٹکس میں, ختم نہیں ہوگا, الا یہ کہ آپ کسی ایک کو ایسا مانیں کہ جس کو کسی نے نہ بنایا ہو, اسی سے یہ پھر ایکویشن شروع ہوگی, ادروائز ایکویشن ختم ہی نہیں ہوگی. اس کو بھی کسی نے بنایا, اس کو بھی کسی نے بنایا, دین واٹ, کب جا کے آپ روکیں گے اس کو؟ تو یہ رانگ سٹیٹمنٹ ہوگی, جبکہ دوسری طرف ریالٹی ہے کہ ہم موجود ہیں. ہاں اگر ہم بھی نہ ہوتے تو ہم کہتے ہیں ہاں جی دونوں طرف ہی فراڈ ہے, لیکن ادھر تو ہم ریالٹی موجود ہے, ہمارے بنانے والے کو کسی نے بنایا, اس کو کسی نے بنایا, اس کو کسی نے بنایا, چلتے جائیں کسی ایک کو ماننا پڑے گا جس سے سب کی سب چیزیں سٹارٹ ہوئیں. کوئی ایک ایسا ضرور ہوگا جس کو کسی نے نہ بنایا ہو, تبھی یہ میتھمیٹیکل ایکویشن ٹھیک ہوگی. تو بھائی وہی تو ہے, لم یلد ولم یولد. اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو کس طرح بہترین انداز میں بیان فرمایا, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ درخت کس نے بنایا, تم کہتے ہو اللہ نے. وہ پوچھتا ہے یہ پہاڑ کس نے بنایا, تم کہتے ہو اللہ نے. وہ جانداروں کے بارے میں پوچھتا ہے کس نے بنایا, تم کہتے ہو اللہ نے. پھر وہ تم سے پوچھتا ہے کہ اللہ نے کس کو بنایا, تو تم سمجھ لو یہ شیطانی وسوسہ ہے, اس کی طرف توجہ مت دو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو. اور اسی کا ایک طریق ابو داؤد اور ترمذی میں آتا ہے, اس میں الفاظ ہیں جب شیطان یہ کہے تو تم کہو لم یلد ولم یولد. یہ وہی چیز ہے, اسی میتھمیٹیکل سٹیٹمنٹ کا آغاز ہے کہ وہ ایک ایسا ہے جس کو کسی نے بنایا ہی نہیں ہے. میتھمیٹیکل سٹیٹمنٹ بن ہی نہیں سکتی اس کے بغیر. تو ہو کریٹڈ گاڈ, خدا اس کائنات کی واحد ایکسپلینیشن ہے. اور بھائیو اف گاڈ ایگزسٹ, اگر خدا ایگزسٹ کرتا ہے تو باقی سب سوال بے معنی ہو جائیں گے. یہ اکثر لوگ, وہ مجھے بھی پوری دنیا سے لوگ اپروچ کر رہے ہوتے ہیں, امریکہ سے, یورپ سے, رشیا سے, جی یہ حضرت عائشہ کے ساتھ حضور نے جو شادی کی, آپ نے جو نو بیویاں کی, فلاں فلاں. او بھائی یہ سوال نہیں ہے اسلام کے اوپر اعتراض کرنے والے. اصل جو اعتراض ہے وہ صرف یہ ہے کہ خدا کی ذات کے اوپر بات کی جائے. اگر خدا ایگزسٹ کرتا ہے باقی سارے سوال بے معنی ہو جائیں گے. آپ کو باقی سوالات کے جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ ہر سوال کا جواب آپ دے بھی نہیں سکتے. مثلا اگر مجھ سے کوئی یہ پوچھے کہ آپ کو اللہ نے مرد کیوں بنایا, عورت کیوں نہیں بنایا, تو میں کی جواب دیاں گا؟ کوئی جواب نہیں. ونس گاڈ ایگزٹس تو باقی سارے سوال بے معنی ہو جائیں گے. اگر خدا کی ذات تک آپ پہنچ گئے, باقی پھر آپ یہ کہیں گے یہ اس کی مرضی ہے. پھر آپ یہ نہیں کہ پانچ نمازیں کیوں ہیں, تو فجر کے وقت نماز کیوں ہوتی ہے, یہ نماز جو ہے وہ دفتر کے ٹائم میں کیوں نہیں رکھی گئی, اتنی صبح کون اٹھے, یہ بے معنی سوال ہے.
جب خدا ہے تو اللہ نے پھر قرآن میں واضح فرما دیا لا يسأل عما يفعل، اللہ کو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا کہ اس نے کیوں کیا، وہم يسألون، اور اس کے علاوہ ہر ہستی سے پوچھا جائے گا اس نے یہ کیوں کیا. اگر خدا ایگزسٹ کرتا ہے تو بھائیو باقی سارے سوال بے معنی، اور دوسری بات یہ کہ اگر خدا ایگزسٹ کرتا ہے تو پھر انسان اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا، پھر خدا نے جن چیزوں سے روکا ہے وہ رکنا پڑے گا، ورنہ ایسی دی تیسی پھیر کے رکھ دے گا. اے میری گل ہوں پنجابی چیز بھی سمجھو، ایسی دی تیسی پھیر کے رکھ دے گا دے. اے قرآن دا فتویٰ جے وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، جنوں اور انسانوں کی اکثریت دوزخ کے لیے ہی پیدا ہوئی ہے، یہ بس اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم بچ جائیں. اب یہاں 150-200 بندے بیٹھے ہیں، میں کہتا ہوں نہیں میں ایک گولی چلاؤں گا یہاں سے جنوں ہی لگ جائے، کوئی نہیں یہ سوچے گا یار 200 بندہ بیٹھا ہوا ہے منو کیڑی لگنی ہے، تھوڑے میں باقی کسی اور لگے گی، ہر بندہ اٹھ کے بھاگے گا. اور یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ انسانیت اور جنوں کی اکثریت ہی دوزخ کے لیے پیدا ہوئی ہے. ہم کہتے ہیں جو کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے، چور ہیں، ٹھگ ہیں، بےمان ہیں، بے نمازی ہیں، اسی بندے کا پتر کوئی نہیں پڑھنا، جو کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے، اس طرح لولا لنگڑا سارا قبول کر لیں. تو بھائیو خدا ایگزسٹ کرتا ہے تو ہم اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتے. میری خواہشات اور میری زندگی کے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ خدا ہے، اور جب خدا ایگزسٹ کرتا ہے تو اب مجھے خدا کے دامن میں پناہ لینی ہے اور ہمیشہ کی کامیابیاں اس سے حاصل کرنی ہے. صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے کہ قیامت والے دن اس شخص کو اللہ تعالیٰ بلائے گا جس نے دنیا میں مفلسی کی زندگی گزاری ہوگی، بڑی ہی مشکل کی زندگی، حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہے گا اسے ذرا ایک پھیرا لگواؤ نا جنت کا، ایک پھیرا. فرشتے صرف ایک پھیرا لگوائیں گے. اللہ تعالیٰ پوچھے گا بندے کو دنیا میں تکلیف دیکھی تو نے؟ کہے گا یا اللہ تیری عزت کی قسم میری تو دنیا بڑی سکھی گزری تھی، اگر یہ کچھ ملنا ہے تو یہ کچھ بھی نہیں تھا. اور بھائی 60 سال کی زندگی میں بھی 20 سال سونے کے، 20 سال آپ دوسرے کاروبار کے نکال کے، 20 بھی میں نے کیلکولیٹ کیے تو 3-4 سال سے زیادہ نہیں بنتے. یہ اگر دیکھ کے بلینز اینڈ ٹریلینز آف ایئرز کی زندگی ملے، جو صحیح مسلم میں حدیث ہے دنیا اور آخرت کی مثال اس طرح ہے کہ کوئی شخص انگلی ڈبوئے سمندر میں، اس کے ساتھ جو پانی لگتا ہے وہ دنیا کی زندگی اور سمندر آخرت کی ہے، تو یہ کوئی مہنگا سودا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ اس کو بلوائے گا. صحیح مسلم کی حدیث کہ جس نے دنیا میں ٹھاٹ کی زندگی گزاری ہوگی، اللہ تعالیٰ کہے گا ذرا انہوں پھیرا لواؤ نا ایک دوزخ دا. ایسے لوگ کہتے ہیں خیر ایک پھیرا ہی لگے گا، ایک پھیرا نہیں لگنا، ایک پھیرا پائی جی ایک منٹ کے لیے موم بتی کے فلیم پہ کوئی ہاتھ نہیں رکھ سکتا. یہ جو اتنی اتنی بڑھ کے مارتے ہیں نا کہ جی ایک پھیرا خیر لگے گا، ان کو تو روزانہ ایک منٹ پائی پریکٹس کر، ایک منٹ صرف موم بتی ہوتے تو لگ پتا جائے گا ایک پھیرے کا مطلب کی ہے. اور دنیا آخرت کی آگ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے 70 گنا زیادہ ہے اس سے، اور اس میں موم بتی میں نہیں رکھا جانا، تلا جانا ہے، قرآن حکیم میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ کہے گا ذرا اس کو دنیا میں اس نے بڑی عیاشی کی، اس کو ذرا دوزخ کا ایک پھیرا لگاؤ. دوزخ کا پھیرا لگا کے آئے گا، اللہ کہے گا دنیا میں کوئی آسائش دیکھی ہو؟ کہے گا یا اللہ تیری عزت کی قسم دنیا میں کوئی آسائش نہیں دیکھی میں نے، سب کچھ بھول جائے گا. ادھر بھی یہ ہوتا ہے، اگر آپ ہمیں بھی یاد ہے یونیورسٹی لائف میں جب پڑھتے تھے پوری پوری رات جاگ کے، جب پوزیشن آ جاتی تھی تو ہمیں یاد بھی نہیں ہوتا تھا کہ جناب اتنی محنت کی ہے، پھر ڈگری بھی کر دی، 5 سال تک ہاسٹل کی ٹف لائف گزاری. آج مجھ سے کوئی پوچھے 1995 سے لے کے 2000 تک 5 سال میں نے ہاسٹل میں لائف گزاری تو یاد بھی نہیں ہے، سب کچھ بھول جاتا ہے انسان جب آسائش زندگی میں آ جاتی ہے. اور آخرت کی آسائش آئے گی تو دنیا کی سب تکلیفیں ہیچ ہیں اس کے مقابلے میں. یہ اس لیے کہ دنیا آزمائش ہے، دودھ پینے والے مجنو اللہ کو نہیں چاہیے. وَلَا نَبْلُو، اللہ تعالیٰ نے ضرور آزمانا ہے بھوک کے ذریعے، خوف کے ذریعے، جان اور مال میں نقصان کے ذریعے، آزمائے بغیر اس نے نہیں چھوڑنا. اگر کسی کو چھوڑنا ہوتا تو ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آزمائش کے بغیر چھوڑا گیا تھا، ان کو بھی نہیں چھوڑا گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. اب اگر کسی نے سوال کرنا ہے تو لکھ کے پرچی کوئی آپ کے پاس آئی ہوئی ہے تو مجھے دیں، میں سوال پڑھ کے کر دیتا ہوں، کیونکہ 9:15 نماز بھی ہے تو نماز سے پہلے پہلے ہم اپنی نشست کو ختم کریں گے. ویسے سوال بھی کوئی گنجائش میں چھڈی کوئی نہیں، پھر بھی اگر کسی کو ذہن سے ہے سوال تو کر لو، اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو. ہاں جی دیکھیں جی
یہ کوشچن بڑا کریٹیکل ہے، خدا ہر جگہ موجود ہے کہ نہیں؟ اب یہ میرے بھائیو اس وقت سلفیوں اور حنفیوں کے درمیان تختہ مشق بنا ہوا ہے، یہ سوال اہل حدیث اور حنفیوں کے درمیان، میرے نزدیک دونوں ہی ایکسٹریمسٹ ہیں اس مسئلے میں. قرآن حکیم میں دونوں طرح کی آیات موجود ہیں. اگر قرآن حکیم میں یہ آیت ہے کہ الرحمن علی العرش استوا، رحمان اپنے عرش پر مستوی ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، تو ساتھ ہی ساتھ قرآن حکیم میں یہ آیات بھی ہیں کہ تم تین نہیں ہوتے، چوتھا تمہارا خدا تمہارے ساتھ ہوتا ہے، تم پانچ نہیں ہوتے کہ چھٹا تمہارا خدا تمہارے ساتھ ہوتا ہے، وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے تم جہاں کہیں بھی ہو، جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں سورہ الشورہ کی جو آیت نمبر 11 ہے، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، اللہ کی مثل کوئی شے نہیں ہے، وہی سننے والا اور دیکھنے والا ہے. جب اس کی مثل کوئی شے نہیں ہے، اس کی تمثیل بیان نہیں ہو سکتی. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر مستوی ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اور اپنے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے وہ ہماری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے، ہمارے ساتھ ہے ہر وقت جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. اس کی ہم تعویل نہیں کرتے جس طریقے سے آج کل کچھ ماڈرن سلفی اسکالرز اس میں ایگزیجریشن کرتے ہیں. اور پھر دوسری طرف جو وحدت الوجود کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ہر ذرے کے اندر حلول کیے ہوئے ہیں، وہ تو کفریہ پینتھیزم کا عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی مخلوقات سے الگ ہے، اس اعتبار سے قدیم اور حادث کا معاملہ ہے، لیکن وہ اپنے مخلوقات کے ساتھ اٹیچ ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، وہ انسان کے ساتھ حلول نہیں کرتا، یہ ذہن میں رکھیے، ساتھ اٹیچ ہے. تو وحدت الوجود کا عقیدہ بھی باطل ہے. اور اسی طریقے سے جو استوا علی العرش کے معاملے میں یہ ایگزیجریشن کرنا کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ایک جگہ مقید ہے اور وہ اسی کا پابند ہو گیا ہے، رحمان اپنے عرش پہ ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، بخاری اور مسلم میں حدیث ہے، ہر تہائی رات وہ آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے. بخاری اور مسلم میں حدیث ہے، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو تمہارے اور قبلے کے درمیان تمہارا خدا ہوتا ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. پھر سورہ البقرہ میں آیا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، اے نبی جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو فرمائیے میں تمہارے بالکل قریب ہوں. اجیب الدعوت الداعی اذا دعان، ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارے. تو رحمان کے عرش پر مستوی ہونے کا انکار کرنا بھی گمراہی ہے، جس طرح بعض جہمیہ نے کی، انہوں نے کہا اللہ عرش پہ سے مراد جو ہے یہ اللہ کا تخت حکومت ہے، اللہ عرش پہ نہیں ہے. تو یہ بھی تاویل باطل ہے، یہ اہل السنہ کا عقیدہ کبھی بھی نہیں رہا، یہ جہمیہ کا عقیدہ ہے. اہل السنہ کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اور اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے وہ ہمارے ساتھ بھی ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. اس تکلف میں ہم نہیں پڑھتے کہ اس کی ماہیت کیسی ہے، کیونکہ لئیس کمثلی شیء، جب اس کی مثل کوئی شے نہیں ہے. اس حوالے سے امام مالک کا قول جس پہ امت کا اجماع ہوا ہے، امام مالک المتوفہ 179 ہجری، ان کا قول صحیح سند کے ساتھ اسماء و صفات پہ کتاب ہے امام بیہقی کی، المتوفہ 458 ہجری، انہوں نے نقل کیا کہ امام مالک فرماتے ہیں کہ اللہ کا عرش پر استوا معلوم ہے، یعنی اس پہ ایمان لانا واجب ہے کہ اللہ اپنے عرش پر ہے، کیفیت مجہول ہے، وہ کس طرح ہے یہ ان نون ہے، اور سوال کرنا بدعت ہے. اس پہ سوال کرنا کہ وہ کس طرح مستوی ہے یہ بدعت ہے، کیونکہ ہمارے پاس ڈیٹا نہیں ہے. ہم تو میرے بھائی یہ موبائل کا ڈیٹا اگر آپ مجھے کہیں تو میں آپ کو الیکٹرو میگنیٹک ویوز اور شروڈنگر ویو ایکویشن، یہ تمام فزکس کی چیزیں آپ کو نہیں سمجھا سکتا. تو خدا کی بات آپ کر رہے ہیں، انسان کی بنائی ہوئی چیزوں کا آپ احاطہ نہیں کر سکتے. خدا کے بارے میں بس اجمالی عقیدہ جو کتاب و سنت میں آیا، باقی سب فلاسفہ کی بحثیں ہیں، اور اس میں پھر جہمیہ بھی آئے، معتزلہ بھی آئے، مجسمہ بھی آئے، انہوں نے خدا کے لیے جسم کا عقیدہ رکھ دیا. یہ سوال جو آپ پیش کر رہے ہیں نا، یہ سارے ایک ایک گھنٹے کے لیکچر ہیں، بس میں اس کو بس مختصر بتا دیتا ہوں. یہ تذکیر کائنات کی علم کی تحقیق کس حد تک ہے، کیوں نہیں جی؟ قرآن حکیم میں واضح آیا ہے، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، عنقریب ہم زمین و آسمان میں اور ان کی جانوں میں ان کو ایسی نشانیاں دکھائیں گے کہ یہ چیخ اٹھیں گے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، یہ حق ہے. تو یہ تذکیر کائنات کا علم جو ہے یہ بالکل قرآن حکیم کا علم ہے. قرآن حکیم میں 1000 سے زیادہ آیات جو ہیں وہ انہی سائنٹیفک فیکٹس اور فزیکل فینومینا آف نیچر سے ریلیٹڈ ہیں، یہ حاصل کرنا چاہیے اور اس علم کو خدا تک پہنچنے کا ذریعہ بنانا چاہیے. اچھا، یہ ماں کے پیٹ میں جو بچے کی جنس کا تعین ہے، بھائیو قرآن حکیم میں کہیں بھی نہیں لکھا
کہ قرآن حکیم میں یہ کہیں پہ بات آئی ہو کہ ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے لڑکی، اس کے بارے میں تو کوئی نہیں ہے. اس میں تو صرف یہ ہے کہ کوئی نہیں جانتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، کوئی نہیں جانتا کیا ہے سے مراد لڑکی ہے لڑکا ہی. تو پرانے مولویوں نے ترجمے غلط کر دیے، اپنی طرف سے بریکٹس میں لکھا، وہاں تو الفاظ ہے کوئی نہیں جانتا ماں کے پیٹ میں کیا ہے. اس کی تفسیر قرآن میں موجود ہے، هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن، وہی اللہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، تم میں سے کوئی کافر بن جاتا ہے کوئی مومن بن جاتا ہے. یعنی یہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے اس سے مراد ہے کہ بدبخت ہے یا خوش بخت، یہ اس کی ڈیسٹنی کیا ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا. تو اگر یہ کوئی الٹرا سونک ٹیسٹ بتا سکتا ہے کہ اس ماں کے پیٹ سے محمد علی جناح پیدا ہوگا اور اس سے آئنسٹائن پیدا ہوگا تو ہمیں بھی بتا دیں. تو یہ تو قرآن حکیم میں کہیں نہیں آیا کہ لڑکا یا لڑکی کا تو ذکر ہی نہیں، کوئی نہیں جانتا ماں کے پیٹ میں کیا، قرآن نے خود تفسیر اس کی کر دی. تو یہ بالکل جعلی بات ہے جو یہ مطلب مشہور کر دی ہے. تو باقی جہاں تک تقدیر کا معاملہ ہے تو میں نے بتایا بھائیو، یہ تقدیر کے اوپر بھی جو سوال کر رہے ہیں، تقدیر پہ میں نے 6.5 گھنٹے کا لیکچر دیا ہے، 6.5 گھنٹے کا، قرآن حکیم سے 200 آیات پہ. بس اس میں یہ سمجھ لیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے کہ انسان کو زندگی میں حق ضرور دکھانا ہے. یہ اب آپ کی مرضی ہے جب آپ کو حق پتہ چلے. ابھی تک جو لوگ آئے ہیں ان کو حق پتہ چل گیا، ہو سکتا ہے زندگی میں آپ کے لیے یہ ایک بہت بڑی ایک سرمنی تھی، بس اسی ذریعے سے آپ تک بات پہنچانی تھی پہنچ کے. آپ نے اب خود اپنے لیے فیصلہ کرنا، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لیا ہے. سورہ التوبہ کی آیت نمبر 115 ہے کہ ہم کبھی اس وقت تک کسی قوم کو ہلاک نہیں کرتے جب تک کہ جو کچھ وعدہ کیا ہے اسے دکھا نہ دیں. تو اللہ تعالیٰ انسانوں کو یہ حق دکھاتا ہے اپنی زندگی میں، ایسے لمحات آتے ہیں کہ انسان اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتا ہے. تو جو غیر مسلم فیملیوں میں پیدا ہوئے، میں تو کہتا ہوں جو مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے ان کا کیا قصور ہے؟ تو اسی غیر مسلم نے روندے ہو، غیر مسلم نے تو ہو سکتا ہے پھر بھی کوئی ایکسکیوز مل جائے کہ کسی تک وہ اہل فطرت جو ہیں جن تک دعوت نہیں پہنچی ہے ان کے بارے میں تو اس طرح کی چیز نہیں ہے. لیکن جو مسلمان ہے جو دریا کے قریب رہ کر پیاسا مر جائے اس کے اوپر آپ افسوس کریں گے یا جو ریگستان میں پیاسا مر جائے اس پہ افسوس کریں گے؟ جن مسلمانوں کے گھروں میں قرآن تھا اور انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا، مسلمانوں نے روو جناب، تسی غیر مسلمان کی فکر کر رہے ہو، مسلمانوں تک کی حالت ہے مسلمانوں کی، مسلمانوں کی کیا حالت ہو چکی ہے؟ تو چاہے وہ غیر مسلم کے گھر پیدا ہوئے چاہے مسلمان کے گھر، محنت دونوں کو کرنی ہے اللہ کی جنت پہنچنے کے لیے. یہ کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ہے کہ جو کوئی مسلمان کے گھر پیدا ہوا ہے تو اس کی موت بھی ایمان پہ ہی ہوگی، ضروری نہیں ہے. مرتے وقت ایمان بھی سلب ہو سکتا ہے بد کرداری اور بد اعمالی کی وجہ سے. ڈر جائیں اللہ سے. ہاں یہ پھر تقدیر کے اوپر ہی بات کر رہے ہیں بھائی، اللہ نے تو اپنا ایکسپرٹ اوپینین دیا ہے. مثال کے طور پر اگر کسی یونیورسٹی کی کلاس میں کوئی کلاس ایسی ہو کہ جس کلاس کے اندر اکثر اسٹوڈنٹ غائب رہتے ہوں اور آخری دن اس کلاس کا ٹیچر کہہ دے کہ میری کلاس کی اکثریت ہی فیل ہو جائے گی، تو وہ کلاس فیل بھی ہو جائے اکثر، تو آپ یہ کہیں گے کہ وہ استاد کی وجہ سے فیل ہوئی ہے یا اپنی کرتوتوں کی وجہ سے؟ تو آپ کا استاد تو کتنا کامل ہے، اس نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ جناب یہ ہو جانا ہے، بچ جاؤ، بچے. وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. آپ غیر مسلموں کی بات کریں، مسلمانوں کی کیا حالت ہے؟ تو اس لیے میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈر جائیں. یہ قرآن حکیم میں جو بار بار آیا نا کہ جو اللہ کی دھمکی سے ڈر جائے اس کے لیے ہدایت ہے. ڈر جائیں بھائی، پھنس گئے ہو پیدا ہو کے، جو پیدا ہو گیا وہ پھنس گیا، اب وہ اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. اے ان جناب اس چیز نو نہ روو کہ ان جم گئے، ان کریے کہ کریے بھائی وہی جو انہیں کیا ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا. ہاں یہ ہم پیدا ہونے سے پہلے یہ ڈسکشنز ہوتی نا تو کوئی فائدہ تھا، اب کچھ نہیں ہو سکتا. وہی آیت ہے لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. یہ میٹر کے بارے میں جو سوال آیا کہ میٹر جو ہے نا جی، میٹر جو ہے یہ تو مخلوق ہے، کریشن ایکس نہیلو اس کی ہوئی ہے. میٹر جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے، اور یہ جو فرسٹ لا آف تھرمو ڈائنامکس ہے کہ میٹر کین نیور بی کریٹڈ نار بی ڈسٹرائڈ، یا لا آف کنزرویشن آف ماس جو ہے، یا میٹر ہے کہ ماس کو نہ پیدا کیا جا سکتا ہے نہ تباہ کیا جا سکتا ہے، بلکہ ایک فارم سے دوسری فارم میں بدلا جاتا ہے. یہ اللہ کے لیے قانون نہیں ہے، ہمارے لیے، ہم واقعی نہیں کر سکتے. لکڑی کو اگر آپ جلا لیں تو راگ سے آپ ہیٹ پروڈیوس کریں گے، اس ہیٹ سے دوبارہ لکڑی نہیں بنا سکتے، لیکن تھیوریٹیکلی یہ پاسبل ہے. آئنسٹائن کی جو ایکویشن ہے E=mc2، اور پریکٹیکلی اللہ تعالیٰ دیکھ لیں روزانہ ہزاروں ٹن بلکہ بلینز آف ٹن لکڑی بنا رہا ہے سورج کی روشنی سے، فوٹو سنتھسس کے ذریعے سورج کی روشنی جو ہے لکڑی میں کنورٹ ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کر رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے میٹر کی. میٹر تو جو ہے وہ مخلوق ہے،
اور مخلوق اور خالق قدیم کو حادث سے الگ کرنے کا نام ہی توحید ہے. اور باقی یہ تو سارے ایک جیسے ملتے جلتے ہی سوال ہیں. میرے خیال میں نے ساروں کے سوالوں کے جواب دے دیے. باقی کسی نے ملاقات کرنی ہے الگ سے تو تقدیر بھائیو یہ چیز نہیں ہے جو ہم نے سمجھ لی ہوئی ہے. یہ بڑا کمپلیکس ٹاپک ہے. کچھ چیزیں اللہ نے انسان کو اختیار دی ہیں, ان کے بارے میں ہم سے پوچھا جانا ہے. جس کے بارے میں ہمیں اختیار نہیں دیا گیا اس کے بارے میں پوچھا بھی نہیں جائے گا. مثلا مجھے نہیں پوچھا جائے گا کہ تو دنیا میں مرد کیوں تھا عورت کیوں نہیں تھی, یہ پوچھا جائے گا. یہ تیرے ہونٹ ایسے کیوں تھے, تیری آنکھیں اس طرح کیوں تھیں, نہیں پوچھا جائے گا. تو یہ تقدیر ہے. جس چیز کا مجھے اختیار دیا گیا ہے, یعنی میں اپنے قدموں سے چل کے نماز کے لیے جا سکتا ہوں اور نماز سے دور بھی بھاگ سکتا ہوں, اس کا پوچھا جائے گا. سیدھی سی بات ہے. اب ویسے ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیں اور کہیں جی گناہ شیطان کرواتا ہے. شیطان تو قرآن حکیم میں شیطان کی آخری ملاقات کا ذکر ہے. سورہ ابراہیم آیت نمبر 22 پڑھ لیں. کیا مطلب دن شیطان کہے گا, اے اللہ میں نے تو اسے گمراہ نہیں کیا, میں نے تو صرف دعوت دی تھی. آج تک کبھی سنا ہے کہ آپ نماز پڑھنے آ رہے ہیں, شیطان آگے کھلو جائے, میں تمہیں مسیحی نہیں وڑن دینا. کدے ہوا جائے کسی نہ ہوا تو من دسیو آ کے. اور میں اس پہ جملہ بولتا ہوں, اگر گورنمنٹ اناؤنسمنٹ کرے کہ جو آج قائد اعظم یونیورسٹی کی فجر کی نماز اس مسجد میں پڑھے گا 1,00,000 روپے فی نماز دیا جائے گا, دنیا کے سارے شیطان مل کے ایک بندے کی فجر نہیں چھڑوا سکتے, 10 لوگ چھڑوا لیں گے. چیلنج ہے میرا. تو شیطان کتنے گیا, تھی آ تو شیطان روک دے, تھی سب تو بڑا شیطان لیا ہونا, وہ بھی فجر نہیں چھٹن لگی. 1,00,000 روپے رکھ دو نام پاس سے. تو بس دنیا نقد ہے, آخرت ادھار ہے, اس لیے ہم نے یہ بہانے بنائے ہوئے. قرآن میں یہ کہیں نہیں آیا کہ شیطان انسان کے ساتھ زبردستی کرتا ہے, الا ان دعوتکم, سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا تھا, تم نے میری پکار سن لی. پکار تو ہم نے اب مؤذن کی بھی سن لی ہے, لہذا نماز پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم بحمدی, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام, ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.